अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। क्लास 8 सब्जेक्ट हमारा है जियोग्राफी। प्यारे बच्चों, प्रीवियस क्लासेस में आपने पढ़ा होगा और अपने डे टू डे लाइफ में आपने ये देखा होगा, लैंड को भी देखा होगा आपने। ज़मीन जो है बाहर जिस पे हम मकान बनाते हैं, सॉइल जो मिट्टी होती है जिसमें हम फसल उगाते हैं, वाटर यानी कि पानी, ये हमारा टॉपिक है। नेचुरल वेजिटेशन की यानी कि वो प्लांट्स जो खुद उगते हैं, जो खुद चढ़ते हैं, जिनको जो है ह्यूमन बींग्स की इंटरफेरेंस नहीं होती हैं। यानी कि जंगल जो होता है जो खुद कुदरती यानी कि उसको नेचुरली कुदरती तौर वो जो है जो प्लांट्स ग्रो होते हैं वहाँ पे जो है ह्यूमन बींग्स की जो है इंटरफेरेंस नहीं होती हैं। यानी कि खुद जो प्लांट्स बढ़ते हैं, यानी कि जो ग्रासेस होते हैं, हमारे जो जंगल होते हैं, उनको हम नेचुरल वेजिटेशन कहते हैं, जो नेचुरली ग्रो करते हैं। एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज, और हमारा जो है वाइल्ड लाइफ हम किसको बोलते हैं? एक तो हो गया डोमेस्टिक, डोमेस्टिक जानवर या डोमेस्टिक वो हो गए जानवर, उनको बोलते हैं जिनको हम घर में पालते हैं। और जिनको घर में हम नहीं पालते हैं, जो जंगल में होते हैं, उनको हम वाइल्ड लाइफ बोलते हैं। वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज हमारे बहुत से हैं, हमारे जंगल में हैं, जैसे कि हम बियर हैं, लायन हैं, मॉन्कीज़ हैं, बाकी और भी आते हैं। तो इनको हम बोलते हैं वाइल्ड लाइफ बोलते हैं। हमारे पास नेशनल पार्कस भी हैं, वो बाद में हम कल इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। उस पर हम पढ़ेंगे कहाँ कहाँ पे हैं जो वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज हैं, कहाँ कहाँ पे वो पार्कस हैं, नेशनल पार्क सेंचुरीज़ हैं जो हैं, कहाँ कहाँ के बनाई गई है वाइल्ड लाइफ जो है, जो और भी बहुत सारे ऐसे जो है पार्कस हैं या बाकी ऐसी जगह हैं जिनको वाइल्ड लाइफ के लिए रिजर्व रखा गया है। तो हम इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे। आज से हम शुरू करेंगे। यहाँ पे मिसाल दी गई है कि दो जगह, ये तो आपको समझ आया होगा। लैंड को आप पता ही है, लैंड किसको बोलते हैं? सॉइल, वाटर यानी नेचुरल वेजिटेशन। यहाँ पे दो एग्जाम्पल दी गई हैं, एक अफ्रीका की और दूसरा है न्यूजीलैंड की। अफ्रीका में एक जगह है, गांव है, इसका नाम है तंजानिया। वहाँ पे एक लड़की रहती है, मम्बा है उसका नाम। मम्बा जो है वो सुबह सवेरे उठती है, फिर उसको दूर जाना पड़ता है पानी फैच करने के लिए, पानी लाने के लिए। तो वो क्या करती है, उसको चलना पड़ता है। चलना 1 घंटे के बाद वो पानी हासिल करती हैं। शी देन हेल्प, फिर वो अपनी माँ का जो है अपनी माँ की हेल्प करती हैं घर में, और जो उसका भाई है, और वो फिर दोनों वो जो है वो जो गोट्स होते हैं, बकरियाँ होते हैं, उनको पालते हैं, उनका ख्याल वयाल दिन को रखते हैं। इनके पास ये एक पहाड़ पे रहते हैं, और वहाँ पे इनकी जो है रॉक की पीस ऑफ रॉक की लैंड लैंड बोलते हैं, जो थोड़ा जिससे आता है बोट छोना कसर थोड़ा सा, जिसको जो थोड़ा चढ़ाई है, जिसको जो थोड़ा स्लोप में हो, यानी कि उस जंगल ज़मीन उसको हम बोलते हैं कसर पर जंगल ज़मीन। तो उनको वही एक रॉक की लैंड है, यानी कि रॉक की मीन जो पहाड़ जैसे जो चट्टान जिनमें तो पत्थर वत्थर होते हैं, उसको हम रॉक की लैंड बोलते हैं। तो इनके नीचे ही एक हट भी है, एक छोटा सा मकान भी है। तो मम्मा उसका जो मम्मा मम्मा का जो पापा है, वो क्या करता है, वो थोड़ा सा कुछ मेज़ यानी कि मक्के का जो है उसकी काश्तकारी करता है, और बीन्स और जो राजमा होते हैं, दाल वाल होते हैं, इनकी वह काश्तकारी करता है। वो क्या उगाता है, ये मेज़ और बीन्स, लेकिन ज़्यादा नहीं, क्योंकि वो जो ज़मीन थी वहाँ पे जो ज़मीन है वो थोड़ी सख्त ज़मीन होती है, वो फर्टाइल लैंड नहीं होती हैं, क्योंकि अफ्रीका में ज़्यादा फर्टाइल लैंड नहीं होती हैं। तो वहाँ पर ज़्यादा सब्ज़ी भी नहीं बनती हैं और फ्रूट्स भी नहीं ज़्यादा उगाए जाते हैं। तो ये हैं इसकी जो है फैमिली है, इससे जो इसका गुजारा नहीं होता था। दूसरी तरफ हमने एक मिसाल दी गई है पीटर, जो न्यूजीलैंड में रहता है, जिनका जो मकान है वो बीचों बीच मैदान ग्रास बीचों बीच है, एक नेचुरल वेजिटेशन में है। वहाँ पे जो सारी तरफ जो है ग्रास है। तो वहाँ पे इनका जो है फैक्ट्री भी है, वूल प्रोसेसिंग फैक्ट्री भी है। और और जो है वो जो इनके पास शीप है, तो वो इनका ख्याल रखते हैं दिन को, और उनको कोई परेशानी नहीं होती पानी लाने में, क्योंकि वो इस एरिया में रहते हैं जहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी बहुत होती है। यानी कि जो ये ज़्यादातर नेचुरल वेजिटेशन में रहते हैं, जहाँ पे जो ग्रास भी होता है, जो जिससे वो फीड करते हैं अपने जानवरों को, उन शीप्स को, भेड़ बकरियों को वो फीड करते हैं, तो वो ज़्यादातर ग्रास ही खाते हैं, तो उनको उसमें भी परेशानी नहीं होती है, उनको पालने में कोई भी दिक्कत इनको नहीं आती है। और जो है इनका जो है जो जंगल होते हैं, पहाड़ रॉक्स हो, वो इनसे थोड़ा सा दूर
دور ہوتا ہے. یہ پلین میدان میں پلین جیسے ہم اگر آپ کشمیر میں یہاں دیکھو گے یہاں پہ پلین کہاں پہ ہے, ایک گراؤنڈ آپ دیکھو بڑا گراؤنڈ, جیسے آپ اگر وائن میں بھی جاؤ گے وائن میں ایک پورا سا وہاں پہ جو لینڈ ہے پلین ہے, اور وہاں پہ جو ہے گراس جو ہوتا ہے, اور وہاں پہ جو ہے جانور پہ جاتے ہیں, پھر وہ وہاں پہ ان کو ہم فیڈ کرتے ہیں, جو بکروال ہوتے ہیں یا جو بھیڑ بکریاں جو پالتے ہیں. تو دونوں میں فرق کیا ہے, ان دونوں میں آپ کو کیا فرق نظر آیا؟ ایک ایسی جگہ افریقہ میں جہاں پہ راکی لینڈ ہوتے ہیں, جہاں پہ پہاڑوں پہ وہ جو ہیں وہ بستے ہیں, وہ کیا نام ہے اس کا, ممبا. تو دوسری جو جانب جو ہے نیوزی لینڈ میں ایک پلین میدان میں وہ ہے, ایک جو بالکل سا خوبصورت میدان میں وہ جو ہے بھیڑ بکریوں کو پالتے ہیں. تو دونوں میں یہی فرق ہے, اس کو تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے پانی لانے میں, اور باقی چیز جو ان کو سہولیات وہاں پہ اویلیبل نہیں ہوتی ہیں, لینڈ بھی اس کو فرٹائل نہیں ہوتی ہیں. دوسری جانب سے اگر نیوزی لینڈ کی بات کریں جہاں جو پیٹر نیوزی لینڈ میں رہتا ہے, اس کو لینڈ کی اویلیبلٹی وہاں پہ ہے. دونوں میں آپ کو کیا فرق نظر ہے؟ دونوں میں فرق یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ فرٹائل لینڈ ہے, یعنی کہ وہ زرخیز مٹی ہے, اس میں جو ہے پیداوار زیادہ نکلتی ہیں. اور جو افریقہ میں ہے, تنزانیہ میں وہ جگہ ہے, تو وہاں پہ جو ہے وہاں پہ زیادہ وہ فصل اگا نہیں سکتا ہے, کیونکہ وہ لینڈ جو ہے وہ فصل کے لیے لائق نہیں ہوتی ہیں, اس میں فرٹیلٹی بہت کم ہوتی ہے. تو یہ فرق ہے. اور پانی کی بھی قلت ہوتی ہے وہاں پہ, کیونکہ وہاں پہ پانی آسانی سے اویلیبل نہیں ہوتا ہے. اب اگر میں آپ کو ریئل لائف میں آپ کو لوکل اگزامپل دے دوں, یہاں کشمیر میں جو آپ جاؤ, آپ اوپر جاؤ گے, جب آپ زیادہ پہاڑوں کے نزدیک جاؤ گے تو وہاں پہ جو سلوپس میں لینڈ اویلیبل ہوتی ہے, وہاں پہ ان کو پانی کی زیادہ قلت ہوتی ہے. وہاں پہ جو ہیں جو وہی فصل اگائے جاتے ہیں جس کو پانی کی زیادہ ضرورت نہیں ہوتی, جیسے دالز ہیں, آلو ہیں. تو اگر ہم پلین میں جائیں گے جہاں پہ جو ہے یہاں پہ وہ فصل اگائی ہر ایک سبزی جو اگائی جاتی ہیں, کیونکہ یہاں پہ پانی اویلیبلٹی ہوتی ہے, اور موسم بھی یہاں پہ اس طرح سے سپورٹ کرتا ہے کہ یہاں پہ ہم کوئی بھی سبزی اگا سکتے ہیں. پھر بھی اگر ہم ایگزامپل کریں پنجاب دوسری اسٹیٹس کے ساتھ, تو یہاں پہ کچھ ایسی فصلیں ہیں جو وہاں پہ نہیں اگائی جا سکتے, اور وہاں کی فصل جو ہے یہاں پہ جیسے مینگو ہے, آم ہے یا کیلا ہے, اس کے لیے جو ایسا ٹیمپریچر ہونا چاہیے, ایسا جو آب و ہوا ہونا چاہیے جو کہ یہاں پہ اس کو سیوٹ نہیں کرتا ہے, کیونکہ یہاں پہ سردی ہوتی ہے. پھر تبھی تو وہ یہاں پہ ہم اگا نہیں سکتے ہیں. جو کیلے ہوتے ہیں اس کی جو کاشتکاری وہ باہر ہوتی ہے. اس طرح سے یہاں کی جو فصل ہیں وہ باہر کی جگہ پہ نہیں اگائے جاتے ہیں, کیونکہ کچھ فصل کے لیے زیادہ موئسچر ہونا چاہیے, یعنی کہ اس میں زیادہ آب و ہوا, اس میں پانی کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے, اس میں ایسا ایٹماسفیئر ایسا موسم ہونا چاہیے جو کہ سپورٹ کرتا ہو. تو یہ فرق ہوتا ہے. تو ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں ہمیں بہت سی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں, فرق ملتے ہیں. ایک جگہ پہ ایک آب و ہوا ہوتا ہے, تو ویدر ایک موسم ایک قسم کا ہوتا ہے, دوسری جگہ پہ دوسری قسم کا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے یہاں پہ ہم اب لینڈ کو ڈسکس کریں گے. لینڈ ایک امپورٹنٹ نیچرل قدرتی وسائل ہیں, امپورٹنٹ ہیں, کیونکہ اسی پہ ہم رہتے ہیں, اسی پہ ہم فصل اگاتے ہیں, سب کچھ کام اسی پہ کرتے ہیں. یہ جو ہے اس کی جو ایریا ہے, اس کا رقبہ جو ہے وہ تقریباً ٹوٹل جو ارتھ ہمارا ہے سرفیس ہے, ایریا ہے, رقبہ ہے, اس میں سے تقریباً 30% جو ہے اس پہ لینڈ ایگزسٹ ہوتی ہیں. اور اس میں کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں جو ہیبیٹیبل نہیں ہیں, جہاں پہ ہم نہیں رہ سکتے ہیں, جہاں پہ پانی کی قلت یا کچھ اور مشکلات ہوتے ہیں, جہاں پہ ہم جو ہے انسان وہاں پہ جو ہے کہ وہ ہیبیٹیبل زون ایریا نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد ہیں جو ہیں جیسے پورے دنیا میں جو ہے ہر جگہ پہ برابر جو لوگوں کی جو پاپولیشن آبادی ہے وہ برابر نہیں ہوتی ہے, کسی جگہ پہ کم ہے, کسی جگہ پہ زیادہ ہے. لیکن موسٹلی اب جب ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ ہم لوگ بستے ہیں جہاں پہ پانی کی قلت نہ ہو, جہاں پہ ایک اچھا ماحول ہو, جہاں پہ ایک اچھا جو ایٹماسفیئر ویدر ہو, موسم ہو, آب و ہوا ہو, اس کو سپورٹ کرتا ہو, جو لائف کو سپورٹ کرتا ہو, تو وہیں پہ ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ لوگ زیادہ ہوتے ہیں ایز کمپیوٹر. اگر ہم ایسی جگہ لے لیں گے جو پہاڑ والے, جیسے کپوارہ میں بھی ہم بات کریں گے, یہاں پہ بھی کچھ ایسے اوورا ہیں, باقی منون ہیں یا بڈنمل ہیں, ایسی جگہ ہیں جہاں پہ رہنا بہت مشکل ہوتا ہے. وہاں پہ بھی لوگ رہتے ہیں لیکن ان کو بہت مشکلات ہوتا ہے, جیسے سردیوں میں وہاں برف زیادہ پڑتی ہے, تو ان میں بہت ساری مشکلاتیں جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو پلین میں اگر ہم پلین میں ہمیں اتنی پرابلمز نہیں ہوتی ہیں. تو تبھی جو ہے پلین میں زیادہ لوگ رہتے ہیں, اور جو پہاڑی علاقے ہوتے ہیں وہاں پہ یا سلوپس جو ہوتے ہیں جو یتھ بوٹ چھ ونان کٲشِر پٲٹھۍ وُڈر وَن, تَپٲرۍ کِنۍ چھُ زیادٕ لوگ کم لوگ بسان, تو پلینس منٛز چھِ زیادٕ لوگ, کیونکہ پلین میں ہمیں پانی کی قلت نہیں ہوتی ہے.
تو یہ ہم بات کر رہے تھے لینڈ کی. لینڈ یوز، لینڈ میں بہت سارے قسم ہوتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے جو ڈیزرٹ ایریا ہوتا ہے، جو ریگستان ایریا ہوتا ہے جہاں پہ خشکی ہوتے ہیں، جہاں پہ پانی زیادہ نہیں ہوتے ہیں. دوسرا جو وہ ایریا ہوتا ہے وہ فارسٹ ایریا ہوتا ہے، جنگل جہاں پہ پیڑ پودے زیادہ ہوتے ہیں. تو کچھ ایسی جگہ بھی ہیں. تو بہت سارے قسم اس میں پائے جاتے ہیں. لیکن جو ہے سوٹیبل ایک لائف کے لیے، ایک انسان کو زندہ رہنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہم ایسی جگہ پہ بیٹھتے ہیں جہاں پہ پانی بھی ہو، جہاں پہ ہمیں کسی قسم کی جو ہے مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. لینڈ یوز، اب یہ لینڈ کہاں کہاں پہ یوز ہوتا ہے انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے.